अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम पाकिस्तान फ्रंट और मैं हूं अली डार। पाकिस्तान आलमी अमन का सालिस ज़ामिन और सफ़ीर बन गया। सदर ट्रंप, सदर मसूद पज़ेश्कियान और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दस्तखत के बाद इस्लामाबाद मफाहमती यादाश्त नाफिजुल अमल हो गई। जंग का रास्ता बंद और अमन का रास्ता खुल गया है। पाकिस्तान की मेज़बानी में स्विट्ज़रलैंड में अमन का स्टेज सज चुका है। इस्लामाबाद मफाहमती मुआहदे पर इलेक्ट्रॉनिक दस्तखत के बाद ईरान अमरीका के दरमियान इब्तदाई मुज़ाकरात स्विट्ज़रलैंड के सियाती मकाम बर्गनस्टॉक रिजॉर्ट में होंगे। सफारती ज़राए के मुताबिक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग पर दस्तखत की वजह से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का दौरा स्विट्ज़रलैंड मनसूख कर दिया गया है। बर्गनस्टॉक पाकिस्तान की जानिब से मुज़ाकरात की मेज़बानी की तैयारियां मुकम्मल हैं। सेक्रेटरी खारजा आमना बलोच की क़यादत में पाकिस्तान की सफारती टीम स्विट्ज़रलैंड में मौजूद है। दूसरी जानिब मुज़ाकरात से पहले वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान से टेलीफोनिक राब्ता हुआ है। मुआहदे के बाद होने वाले पहले राब्ते में दोनों रहनुमाओं के दरमियान 30 मिनट से ज़ायद गुफ्तगू हुई है। ईरानी सदर ने मुआहदे पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का शुक्रिया अदा किया। वज़ीर आज़म ने ईरानी सदर, अवाम और क़यादत को तारीख़ी अमन मुआहदे पर मुबारकबाद पेश की और नेक तमन्नाओं का इजहार किया है। वज़ीर आज़म ने कहा है, ये मुआहदा ईरान की तामीर नौ का बाइस बनेगा। बुध और जुमेरात की दरमियानी शब आलमी सफारतकारी में नए बाब का इजाफा हुआ, जिसमें दुनिया के दो बड़े हरीफ ममालिक अमरीका और ईरान ने तारीख़ी अमन मुआहदे पर ऑनलाइन दस्तखत किए। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान ने इस्लामाबाद में मफाहमती यादाश्त पर इलेक्ट्रॉनिक दस्तखत किए हैं, जबकि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बतौर सालिस दस्तावेज़ की तौसीक़ की है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अपने खसूसी बयान में ऐलान करते हुए कहा है कि मैंने इस मुआहदे में दोनों मुल्कों के बीच सालिस का किरदार अदा किया है। बतौर सालिस मैंने इस मुआहदे की मंजूरी दे दी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, यह मुआहदा इस पूरे इलाके में अमन और सकून लाने के लिए सबसे मजबूत बुनियाद साबित होगा। सदर मसूद पज़ेश्कियान ने मुआहदे को तारीख़ी करार दिया। अपने पैगाम में उन्होंने कहा कि ताकतवर ईरान का पैगाम है कि अमन बाहमी एहतराम के साए में हासिल किया जाएगा। सदर ट्रंप ने ईरान से मुतालिक अपनी पॉलिसी पर तनकीद करने वालों को सख्त जवाब दिया। सदर ट्रंप ने ट्रूथ सोशल पर जारी बयान में कहा कि ये अहमक लोग हैं जो समझते हैं कि मैं ईरान के खिलाफ काफ़ी सख्त नहीं रहा, जबकि स्टॉक मार्केट नई रिकॉर्ड बुलंद तरीन सतह पर पहुंच चुकी है और तेल की कीमतें तेज़ी से गिर रही हैं। या तो हसद करते हैं, बुरे लोग हैं, या फिर बेवकूफ़ हैं। इससे पहले न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में सदर ट्रंप ने इसराइल पर सख्त तनकीद करते हुए उसे बेवकूफ़ कौम करार दिया। ट्रंप ने कहा कि एक बेवकूफ़ कौम कहती रही है कि प्लीज़ ईरान पर बम बरसाते रहो। नेतन्याहू के साथ लबनान के मामले पर इख्तलाफात का एतराफ़ करते हुए सदर ट्रंप ने कहा, ईरान के साथ होने वाले मुआहदे पर नेतन्याहू को मायूसी हुई है। उन्होंने नेतन्याहू को मशवरा देते हुए कहा कि इसराइल को हिजबुल्लाह के साथ बेहतर बर्ताव करना चाहिए। सदर ट्रंप ने ईरान का बैलिस्टिक मिसाइल रखने का हक भी तस्लीम कर लिया। पेरिस में मीडिया से गुफ्तगू में सदर ट्रंप ने कहा कि ईरान को बैलिस्टिक मिसाइल रखने से मना करना नाइंसाफ़ी होगी, क्योंकि अगर दूसरे मुल्कों के पास बैलिस्टिक मिसाइल हैं तो ईरान को कैसे मना करें। ऐसा मुतालिबा थोड़ा गैर मुनसिफाना हो जाएगा। नाज़रीन, अमन मुआहदे से मुतालिक आला अमरीकी ओहदेदार की सहाफ़ियों को दी जाने वाली एक ब्रीफिंग का खुलासा देखा जाए तो उसमें बुनियादी बात यह भी है कि दोनों मुल्कों ने जंग ख़त्म करने का बाकायदा ऐलान किया है। ईरान अब अपने समुद्री रास्ते यानी कि अपना हुर्मुज़ को दोबारा खोलेगा, जबकि अमरीका ईरान पर कायम अपनी समुद्री नाकाबंदी को ख़त्म कर देगा। इसके साथ ही दोनों मुल्कों के दरमियान एटमी प्रोग्राम पर बातचीत के लिए 60 दिनों का वक्त तय पा चुका है। इन 60 दिनों के दौरान ईरान को अपना तेल बेचने की आर्जी इजाज़त भी मिल चुकी है। अगर ईरान एटमी प्रोग्राम का फाइनल मुआहदा कर लेता है तो उसे अरबों डॉलर की बड़ी मौशी इमदाद भी दी जाएगी। हतमी मुआहदे की अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल से तौसीक़ को गैर मामूली करार दिया जा रहा है, जो कि चीन का तनाज़े के हल के लिए 5 नुकाती फार्मूले में बुनियादी मुतालिबा भी रहा है। मुआहदे के पहले पैराग्राफ में कहा गया है कि अमरीका, ईरान और इत्तेहादी लबनान समेत तमाम महाजों पर फौजी कार्रवाइयों को फौरी और मुस्तकिल ख़त्म करने का ऐलान करेंगे। दूसरे नुक्ते में कहा गया है कि अमरीका और ईरान एक दूसरे की खुद मुख्तारी और इलाक़ाई सालमियत का एहतराम करेंगे, फ्रीकैन के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत से गुरेज करेंगे। दस्तावेज़ के तीसरे नुक्ते के मुताबिक अमरीका और ईरान 60 रोज़ में बातचीत और हतमी मुआहदे को हासिल करने का अहद करेंगे। इस टाइम लाइन को बाहमी रजामंदी से बढ़ाया जा सकता है। 60 रोज़ का आगाज़ दोनों ममालिक के रहनुमाओं के बाज़ाब्ता तौर पर मफाहमत नामे पर दस्तखत करने के बाद शुरू होंगे। चौथे नुक्ते में कहा गया है कि एक बार मफाहमत नामे पर दस्तखत होने के बाद अमरीका अपनी बहरी नाकाबंदी और ईरानी बंदरगाहों पर मौजूद किसी किस्म की रुकावट को हटाना शुरू कर देगा। हतमी मुआहदे पर दस्तखत होने के 30 रोज़ के अंदर अमरीका ने ईरान के तरफ से अमरीकी अफवाज को हटाने का वादा भी किया है। अमली तौर पर इसका मतलब है कि अमरीकी फ़ौज 28 फरवरी को लड़ाई शुरू होने से पहले अपनी पोजीशन पर वापस आ जाएगी। मुआहदे के मुताबिक ये नाकाबंदी 30 दिन के अंदर मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाएगी। इस दौरान अमरीका ईरानी बंदरगाहों के जरिए जितने बहरी जहाज़ों को जाने की इजाज़त देता है वो अपने हुर्मुज़ में ईरान की तरफ से बहाल होने वाली ट्रैफिक के तनासुब से होगा। मुआहदे के मुताबिक नाज़रीन, ईरान अपने हुर्मुज़ के जरिए तजारती जहाज़ों को महफूज गुजरने की इजाज़त देने के लिए अपनी बेहतरीन कोशिशों का इस्तेमाल करते हुए इंतज़ामात भी करेगा। जंग शुरू होने और आपने हुर्मुज़ के बंद होने के बाद से ये अमरीका का एक अहम मकसद रहा है।
दस्तावेज में कहा गया है कि तकनीकी और फौजी रुकावटों को दूर करने और बारूदी सुरंगें हटाने के ऑपरेशन करने की ज़रूरत को मद्देनज़र रखते हुए ट्रैफिक फौरी तौर पर बहाल हो जाएगी। MOU के छठे नुक्ते में कहा गया है कि अमेरिका और इलाकाई शराकतदार ईरान में तामीर नौ और इक़्तिसादी तरक्की के लिए कम अज़ कम $300 अरब मालियत का एक मंसूबा तैयार करेंगे। अमेरिका इस बात का पाबंद होगा कि ईरान पर आए तमाम इक़साम की पाबंदियाँ ख़त्म की जाएँ, जिसका शेड्यूल बाद में तय किया जाएगा। दोनों मुमालिक इस बात पर मुत्तफिक हैं कि ईरान कभी जौहरी हथियार हासिल नहीं करेगा और ईरान अपने अफजूदा जौहरी मवाद को बैनुल अक़वामी जौहरी तवानाई एजेंसी की निगरानी में गैर मौसर करने पर भी आमादा हो चुका है। मुआहदे के 9वें और 10वें नुक्ते में कहा गया है कि अफजूदा यूरेनियम के मामले से निपटने तक ईरान के जौहरी प्रोग्राम से मुतालिक स्टेटस को बरकरार रखा जाएगा। अमली तौर पर इसका मतलब है कि अमेरिका नई पाबंदियां नहीं लगाएगा। इस दौरान ये तेल, पेट्रोलियम मसनूआत और दीगर मुतल्लिका खिदमात जैसे कि बैंकिंग, लेन देन और नकलो हमल के लिए ईरान को छूट देगा। यह नुक्ता मुज़ाकरात की राह में एक अहम रुकावट रहा है। ईरान ने तवील अरसे से असरार किया था कि उसके मुंजमद असासे जारी किए जाएँ। दस्तावेज़ के मुताबिक नाज़रीन 11वें नुक्ते के मुताबिक यह है, तफसीलात के MOU पर दस्तखत होने के बाद अमेरिका मुकम्मल तौर पर मुंजमद या महदूद फंड्स फराहम करने का अहद करता है और इस तरीक़ेकार पर बातचीत के दौरान इत्तफाक किया जाएगा। एक अमरीकी अहलकार ने सहाफ़ियों को बताया कि कुछ असासे जारी किए जाएंगे जबकि मफाहमतनामे के बाद की बातचीत जारी रहेगी, जबकि ईरान मुआहदे के पहलुओं की तामील करता है, जैसे कि उसके इंतहाई अफजूदा यूरेनियम से निपटने के लिए आगाज़ करना। दस्तावेज़ के आखिरी 3 नुकात तय पा जाने वाले नुकात की मॉनिटरिंग और हतमी मुआहदे से मुताल्लिक हैं। उनमें कहा गया है कि अमेरिका और ईरान मफाहमतनामे के नफाज और मुस्तकबिल के मुआहदे की तामील की निगरानी करने के लिए एक मैकेनिज़्म कायम करेंगे। ताहम यह वाज़ेह नहीं है कि उसकी अमली शक्ल कैसी होगी। सबसे आखिर में 14वें नुक्ते में यह साफ लिख दिया गया है कि इस फाइनल अमन मुआहदे को पक्का और कानूनी तौर पर लाजमी करने के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल से एक बड़ी और अहम करारदाद भी पास करवाई जाएगी ताकि कोई भी मुल्क अपनी बात से पीछे ना हट पाए। तज्ज़ियाकार अक़वाम मुत्तहिदा से हतमी मुआहदे की तौसीक़ की शर्त को चीन और पाकिस्तान के मौक़िफ़ की फ़तह करार दे रहे हैं। 31 मार्च को नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार और चीनी वज़ीर ख़ारजा वांग यी ने बीजिंग में 5 नुकाती फार्मूला पेश किया था, जिसमें किसी भी मुआहदे की अक़वाम मुत्तहिदा से तौसीक़ को लाज़मी करार दिया गया था। 5 नुकाती फार्मूले के आखिरी नुक्ते में कहा गया था कि चीन और पाकिस्तान हकीकी कसीरुल जहती अमल को फ़रोग़ देने की ज़रूरत पर जोर देते हैं ताकि मिलकर अक़वाम मुत्तहिदा की बरतरी को मजबूत किया जा सके और एक जामे अमन फ्रेमवर्क के क़याम के लिए मुआहदे के नकात और अक़वाम मुत्तहिदा के मंशूर और बैनुल अक़वामी कानून के मकासद व असूलों की बुनियाद पर देरपा अमन के असूल की हिमायत की जा सके। नाज़रीन, BBC के तज्ज़ियाकार गैरी ओडोनोहो मुआहदे की 3 नुकात को इंतहाई अहम और गैर मामूली करार दे रहे हैं। गैरी ने कहा कि सीनियर अमरीकी हुकाम के साथ एक गैर मामूली ब्रीफिंग का मुशाहिदा किया, जिन्होंने हमें ईरान के साथ मफाहमत की अदाश का मतन लफ्ज़ ब लफ्ज़ पढ़कर सुनाया। इस दस्तावेज़ के 3 अहम नुकात उनके लिए नुमाया थे। सबसे पहले जौहरी हथियार मसले पर सीनियर अमरीकी हुकाम का कहना है कि ईरान ने जौहरी हथियार ना बनाने या हासिल करने का अहद किया है। फरवरी में जंग शुरू होने के बाद से सदर ट्रंप ने डील तक पहुंचने के लिए इसे अपनी अव्वलीन शर्त करार दिया है। उन्होंने ये भी कहा है कि ईरान के अफसुदा यूरेनियम के ज़ख़ीरे को बैनुल अक़वामी जौहरी तवानाई एजेंसी की निगरानी में मकामी तौर पर कमज़ोर किया जाएगा। अमेरिका ने इब्तदाई तौर पर ईरान से मवाद हटाने का मुतालबा किया था, इसलिए ये एक नई पेशरफ्त है। BBC के तज्ज़ियाकार गैरी के मुताबिक दूसरा अहम नुकता आपने हुर्मुज़ खुलने के हवाले से है, जिस पर अमरीकी हुकाम ने कहा है कि 60 दिनों तक वहाँ से गुजरने वाले बहरी जहाज़ों से कोई टोल वसूल नहीं किया जाएगा। इसके बाद ईरान और पड़ोसी ममालिक को बातचीत करनी होगी कि इस मसले को कैसे निपटा जाए। इससे ये इम्कान बाकी रहता है कि मुस्तक़बिल में आपने हुर्मुज़ को अबूर करने के लिए टोल आयद किए जाने, जबकि तनाज़ा शुरू होने से पहले ऐसी कोई फ़ीस नहीं थी। गैरी के मुताबिक मुआहदे का तीसरा अहम नुकता ईरान की तामीर नौ के लिए $300 बिलियन का मुतनाज़ फ़ंड भी है। सदर ट्रंप इससे पहले फंड से मुतालिक रिपोर्टों को जाली खबरों के तौर पर बयान करते रहे हैं, लेकिन यह हकीकत है कि $300 बिलियन का फंड मुआहदे के मतन में शामिल है। गैरी के मुताबिक सीनियर अमरीकी हुकाम ने इस बात पर जोर दिया है कि अमरीका को इस फंड के लिए 1% भी अदा करने की ज़रूरत नहीं है, जबकि इस पर अमल दरामद का इन्हिसार ईरान के रवैये और तेहरान के अपने वादों पर अमल करने पर होगा। गैरी कहते हैं कि आने वाले दिनों में इस मुआहदे की शिक के हिसाब से जांच पड़ताल भी जारी रहेगी, लेकिन अहम सवाल ये होगा कि ईरान के साथ जंग से अमेरिका को असल में क्या हासिल हुआ है। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर और मुज़ाकराती टीम के सरबराह बाकर कालिबाफ ने मुआहदे को अजीम फतह करार दिया है। बाकर कालिबाफ ने एक इंटरव्यू में कहा कि मुज़ाकरात का मतलब झुक जाना नहीं है, बल्कि ऐन अकल और होशियारी है। हम इस मकाम पर हैं कि अपने फ़ायदे हासिल कर रहे हैं। कहा कि हमें अक्लमंदी से आगे बढ़ना चाहिए। जो गिरह हाथ से खुल सकती है उसे दांतों से खोलने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ नारा लगाना ताकत नहीं होता। अगर आप 2 बार नारा लगाएंगे और अमल ना करें तो ये रवैया दुश्मन की मदद है।
باقر غالیباف نے کہا کہ ہم جو کچھ فوجی کارروائی سے حاصل کرنا چاہتے تھے اس سے کئی گنا زیادہ ہم نے مذاکرات سے حاصل کر لیا ہے. اس کا کوئی موازنہ نہیں ہے. ہر جنگ میں کچھ کامیابیاں ہو سکتی ہیں لیکن اگر یہ کامیابیاں آخرکار کسی قانونی اور سیاسی دستاویز میں تبدیل نہ ہوں اور درج نہ کی جائیں تو ان کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا، نہ تاریخ میں اور نہ ہی میدان میں حاصل شدہ کامیابی کو ثابت کرنے میں. باقر غالیباف کا کہنا تھا کہ آپ نے ہرمز ایک ممکنہ صلاحیت تھی جسے دشمن نے اپنی کارروائیوں سے عملی بنا دیا. آپ نے ہرمز کا انتظام اور کنٹرول کنارے والے ممالک کا حق ہے اور ہمیں اس پر خود مختاری حاصل ہے اور یقیناً خدمات کے بدلے فیس لیں گے. انہوں نے کہا کہ کارروائی کے جواب میں کارروائی شک 13 میں بیان کی گئی ہے کہ ہم نے اس کے لیے نگران مقرر کیے ہیں، یعنی ہمیں اس بات پر متفق ہونا ہوگا کہ یہاں کچھ افراد بطور نگران موجود ہیں. یہاں تک کہ ثالثی کرنے والوں کے بارے میں بھی ہمیں ایک دوسرے سے اتفاق کرنا ہوگا اور ممکن ہے دوسرے ممالک یہ کام کریں، لیکن یقین رکھیں کہ اگر وہ کوئی اقدام نہیں کریں گے تو ہم بھی کوئی جوابی اقدام نہیں کریں گے. اور اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں میجر جنرل ریٹائرڈ سمریز سالک صاحب. سر تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. یہ کہی گا کہ ایران اور امریکہ کے درمیان معاہدے پر ڈیجیٹل دستخط ہو چکے ہیں، باضابطہ تقریب اس کی کل ہونے جا رہی ہے، معاہدے کی تفصیلات بھی سامنے آ گئی ہیں. آپ ان 14 نکات کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں اور یہ نکات مستقل امن کی بنیاد بن پائیں گے آپ کو لگتا ہے؟ سب سے پہلے آپ کا شکریہ کہ آپ نے مجھے پروگرام میں لیا. میرا خیال ہے اٹس اے گڈ بگننگ اور ہمارے لیے بہت ایک فخر کی بات ہے اور بڑی خوشی کی بات ہے کہ پاکستان نے ایک کلیدی کردار ادا کیا یہ سارا کچھ حاصل کرنے میں. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو جنگ ہے وہ بند ہو رہی ہے. دیٹ شوڈ بی دا موسٹ سیٹسفائنگ تھنگ. باقی اس میں کمی بیشیاں ہوں گی، پنگ پونگ ہوگا، ایک دوسرے کے اوپر پریشر ڈالا جائے گا. دیٹ از سم تھنگ نارمل ٹو ہیپن ان سچ سچویشن. بٹ آن دا ہول میں اس کو بہت پازیٹیو ڈیولپمنٹ کے طور پہ دیکھتا ہوں، کیونکہ میرے نزدیک امریکہ اپنی آپشنز ایگزاسٹ کر چکا تھا. اس کے پاس ابھی اس کے علاوہ آپشن کوئی نہیں تھی. تو ایک اچھا سٹارٹ ہے اور میرا خیال ہے کہ یہ ہولڈ آن کرے گا بیکاز امریکہ اور اسرائیل دوبارہ سے ہاسٹیلٹیز اور جنگ کو جاری کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے. آئی ایم ویری ہوپ فل کہ 60 ڈیز کے بعد ہم مزید خوشخبری سنیں گے اور ایک فائنل جو ہے وہ ان کے درمیان میں پیس ایگریمنٹ ہوگا. ٹھیک ہے سر، یہ بھی بتائے گا کہ ایرانی پارلیمنٹ سے اسپیکر باقر غالیباف کہتے ہیں کہ مذاکرات کا مطلب جھک جانا نہیں ہوتا بلکہ عین عقل اور ہوشیاری ہوتا ہے، صرف نعرہ لگانا طاقت نہیں ہوتا. باقر غالیباف کا تعلق ایران کے اس حلقے سے ہے جو کہ اس کو بڑا سخت گیر مانتے ہیں. آپ اس بیان کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ یہ بالکل ٹھیک بات ہے. دیکھیں دو مین پہلو ہیں. ایک آپ کا ہے میدان جنگ، اس میں آپ کچھ آبجیکٹیوز حاصل کرتے ہیں، کچھ آبجیکٹیوز ڈینائی کرتے ہیں اپنے دشمن کو. اور دوسرا آپ کا جو سیکنڈ پہلو ہے یا سیکنڈ جو اس کا مرحلہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے مذاکرات کی ٹیبل پر. چونکہ ایران جو ہے وہ ویزیبلی اس نے جنگ جیتی ہوئی ہے تو کوئی وجہ نہیں کہ ایران پریشر میں آ کے تو مذاکرات کی ٹیبل پہ وہ کچھ لوز کر دے جو اس نے جنگ میں حاصل کیا. امریکہ نے پوری کوشش کی ہے کہ وہ جو اس نے جنگ میں حاصل نہیں کر سکا وہ مذاکرات کی ٹیبل پہ حاصل کرتے. لیکن میرے نزدیک ایرانینز جنگ میں بھی انہوں نے اچھا پرفارم کیا ہے اور مذاکرات کی ڈومین میں بھی انہوں نے بہت اچھا کیا. بڑے ایسٹیوٹ گانے میں نہیں آئے، دے ہیلپ دیئر گراؤنڈ، جس کی وجہ سے میں سمجھ رہا ہوں کہ امریکہ کو فرام دا پوزیشن آف ویکنیس یہ اگریمنٹ کرنا پڑ رہا ہے. ٹھیک ہے سر، ون ویری لاسٹ اینڈ امپورٹنٹ کویشچن. میں یہ جاننا چاہوں گا کہ امریکہ اور اسرائیل نے اسے حاصل کیا کیا، کیونکہ امریکہ اور اسرائیل نے ایران پر حملہ رجیم چینج کرنے کے لیے کیا، نیوکلیر اور میزائل پروگرام کو ختم کرنے کے لیے کیا، لیکن نہ تو سر وہاں پر رجیم چینج ہوئی ہے، نہ نیوکلیر اور جو دیگر چیزیں تھیں جس پر وہ چاہتا تھا پروگرام میزائل کا آغاز نہ کرے، اس طرح کی چیزیں وہ بھی نہیں ہوئی. تو سر حاصل کیا ہوا؟ دیکھیے ہمارے کچھ جو اینالسٹ ہیں ان کا یہ خیال ہے کہ امریکہ جیتا ہوا ہے، لیکن میں آپ کو سمپلی بتاؤں گا کہ جو اگریسر ہوتا ہے، جو حملہ کرنے آتا ہے، وہ جی اپنے کچھ اہداف لے کے آتا ہے. اور جو دفاع کرنے والا ہے وہ صرف اگر اگریسر کو ڈینائی کر دے کہ وہ اپنے اہداف نہ حاصل کر سکے تو میں یہ کہوں گا کہ وہ جو دفاع کرنے والا ہے وہ جنگ جیت گیا. تو چونکہ جیسے آپ نے خود کہا کہ ایران نے کچھ بھی حاصل نہیں کرنے دیا امریکہ اور اسرائیل کو. امریکہ سب سے بڑا لوزر ہے، اس کی الائنسز بریک ہو گئی. کبھی ہم نے سوچا نہیں تھا
کہ یورپین کنٹریز اس کے ساتھ کھڑے نہیں ہوں گے. کبھی ہم نے سوچا نہیں تھا کہ یہ جو ممالک ہیں مڈل ایسٹ کے وہ اس کے ساتھ کھڑے نہیں ہوں گے. امریکہ تنہا تھا اسٹریٹ آف ہارمز کو کھلوانے کے لیے اور میرے نزدیک بہت زیادہ بے بس تھا. تو امریکہ نے بہت زیادہ لوز کیا ہے. اسی طریقے سے جو اسرائیل ہے اس نے بھی کچھ خاطر خواب کامیابیاں نہیں حاصل کی اور میرے نزدیک جو اسرائیل کا خواب ہے گریٹر اسرائیل کا وہ میرے نزدیک دفن ہو چکا ہے. رائٹ. جنرل ریٹائرڈ سمریز سالک صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. کچھ اور دیگر ایشوز پر بات کریں گے بریک کے بعد. ناظرین، عالمی محاذ کے بعد قومی منظرنامے پر بھی صورتحال بہتری کی جانب بڑھ رہی ہے. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کی قومی اسمبلی میں تقریر اشارہ ہے کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں اختلافات کی خلیج کافی حد تک کم ہو گئی ہے. بلاول بھٹو نے اپنی تقریر میں سیاسی اور معاشی حوالوں سے حکومت کو اہم مشورے بھی دیے ہیں. بلاول بھٹو نے امریکہ ایران مفاہمتی یادداشت پر دستخط کو تاریخی پیش رفت قرار دیتے ہوئے یہ بھی کہا کہ قومی مفاد میں اسی طرح مل کر فیصلے کرتے رہے تو ہر مسئلہ حل کر سکتے ہیں. بلاول بھٹو نے کہا کہ حکومت کے ساتھ مل کر مختلف مسائل کا آئینی حل نکالا. بجٹ پیش کرنے سے پہلے 18ویں ترمیم ختم کرنے کی غلط خبریں پھیلائی گئیں. کہا گیا کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام بجٹ میں ختم کر دیا جائے گا. وزیر اعظم اور نائب وزیر اعظم کا مشکور ہوں کہ NFC کو محفوظ رکھا گیا. واضح کہتا ہوں صوبوں کا NFC محفوظ ہے، کوئی مطالبہ نہیں ہوگا. ملک کے تمام مسائل اور خطرات کا مل کر مقابلہ کیا جا سکتا ہے. بلاول بھٹو نے حکومت سے بعض معاملات پر شکوے بھی کیے. بلاول بھٹو نے کہا کہ حکومت پیٹرولیم لیوی کی مد میں اربوں روپے اکٹھے کر رہی ہے لیکن صوبوں کو پیٹرولیم لیوی اور دیگر ٹیکسز میں ان کا حق نہیں مل رہا. صوبہ حکومتوں نے بار بار قربانیاں دیں، آج بھی دے رہی ہیں. وفاق اور صوبوں کو مل کر عوامی فلاح، معاشی استحکام اور قومی یکجہتی کے لیے کام کرنا ہوگا تاکہ ملک کو درپیش چیلنجز کا مؤثر انداز میں مقابلہ کیا جا سکے. بلاول بھٹو نے گلگت بلتستان کو قومی اسمبلی اور سینٹ میں نمائندگی دینے کے لیے قانون سازی کا مشورہ بھی دیا. دوسری طرف چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر نے وزیر اعظم شہباز شریف کی مذاکرات کی پیشکش پر آگے بڑھنے کا اشارہ دیا ہے، جبکہ خیبر پختونخوا حکومت بھی اب 3 ماہ کی بجائے پورے سال کا بجٹ دینے جا رہی ہے، جس کا مطلب ہے کہ حکومت اور PTI میں پس پردہ رابطوں کے ذریعے آگے بڑھنے کے لیے راستے نکالے جا رہے ہیں. بلاول بھٹو کے مشوروں، شکووں، شکایتوں اور PTI کے مذاکرات کی میز پر بیٹھنے کے اشاروں پر حکومت کا کیا موقف ہے، اس حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں وزیر مملکت برائے قانون و انصاف بیرسٹر عقیل ملک. بیرسٹر صاحب، تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. پہلے تو سر یہ کہیے گا کہ بجٹ پر نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں ڈیڈ لاک تھا، آپ نے دیکھا وہ اب ختم ہو چکا ہے، اس کی تصدیق آپ کریں گے. اور یہ کہیے گا کہ آج بلاول بھٹو نے بجٹ اجلاس سے خطاب بھی کیا، کچھ گفتگو کی انہوں نے. پہلے تو یہ بتائیے گا کہ بلاول صاحب کے تحفظات تھے کیا سر، اور حکومت نے انہیں کن شرائط پر منایا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت بہت شکریہ. دیکھیں، ایک کانسٹنٹ انگیجمنٹ تھی پیپلز پارٹی کے ساتھ، کیونکہ وہ کابینہ کا حصہ نہیں ہے. باقی جتنی بھی جماعتیں ہیں وہ اتحادی جماعتیں وہ کابینہ کا حصہ ہیں، اور ہم نے بجٹ سے پہلے بھی اور بجٹ پیش کرنے کے بعد اس دوران بھی پیپلز پارٹی کے ساتھ ایک کانسٹنٹ انگیجمنٹ رہی ہے. اور ان اینی کیس ڈیپر انگیجمنٹ کہہ لیں، کیونکہ 2 جو کمیٹیز ہیں اسٹینڈنگ کمیٹیز، جو سینٹ کی بھی اور نیشنل اسمبلی کی بھی آن فائنانس، اس کی چیئرمین شپس جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے پاس ہیں. تو وہاں پہ بھی انگیجمنٹ ہوئی اور کچھ تحفظات ان کے تھے PSDP کے حوالے سے ادر ایسوسیٹڈ میٹرز. تو وہ ہم نے ان کو کلیریفائی کیا اور تمام تر چیزیں جو ہیں واضح طور پہ سامنے رکھی اور بتائیں. اور اس کے ساتھ وہ تحفظات جو آئی تھنک ایک مس پلیس تحفظات تھے، اس طرح وہ کلیریفیکیشن پھر ہم نے اس کی کر دی اور ہم نے بتایا. تو میرے خیال سے ان کی جو ریزرویشنز تھیں اب وہ خاصی حد تک جو دور ہو چکی ہیں، اور کیونکہ وہ ہماری اتحادی جماعت ہیں اور ہمارے ساتھ ہیں، تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ بجٹ میں بھی وہ ہمارے ساتھ ہیں. آج بلاول صاحب نے اپنی تقریر بھی کی اور اس میں بھی کچھ تجاویز انہوں نے دیں. تو ان تجاویز پہ بھی کیونکہ ایک بل پیش ہوا اور وہ کمیٹی سے سینٹ کی جو ہے وہ رپورٹ تو آ چکی ہے، اب نیشنل اسمبلی کی کمیٹی جو ہے وہ اسٹل کنٹینیو کر رہی ہے اور وہ بھی اپنی رپورٹ پیش کر دے گی. تو اس میں اگر کوئی چینجز، کیونکہ ظاہری بات ہے وہاں پہ دیگر ممبران بھی ہیں، کوئی چینجز ہوتے ہیں، کوئی چینجز افیکٹ ہو کے سامنے آتے ہیں، اور اس میں تو وہ سلائٹ چینجز کے ساتھ تمام تر معاملہ ہاؤس میں آئے گا اور پھر اس میں ووٹنگ ہوگی. ٹھیک ہے. بیرسٹر صاحب، یہ کہیے گا کہ ہم نے دیکھا کہ وفاق کی جانب سے بار بار کہا جا رہا ہے کہ وسائل کی تقسیم کے فارمولے کو تبدیل کرنے کی جو ہے وہ ضرورت ہے، NFC کے تحت صوبوں کا حصہ کم ہو. لیکن بلاول بھٹو نے آج اسمبلی میں جو خطاب کیا، یقین دہانی کروائی کہ صوبوں کا NFC کا حصہ محفوظ ہے. انہوں نے کہا کہ اگر وفاق کو مشکلات ہیں تو صوبوں کا بھی اتنا ہی مسئلہ ہے، مسائل ہیں. کیا کہیں گے سر اس پر؟ دیکھیں، ظاہری بات ہے کہ وفاق کے اوپر جو بوجھ ہے، وفاق نے ڈیٹ سروسنگ بھی کرنی ہے، ڈیفنس اسپینڈنگ بھی کرنی ہے، PSDP بھی کرنا ہے، گلگت بلتستان کو بھی
جو ہے سپورٹ کرنا ہے, آزاد جموں اینڈ کشمیر کو بھی سپورٹ کرنا ہے, پھر اوور اینڈ ابو جو ہے دیگر جو پروگرامز ہیں سوشل پروٹیکشن کے وہ بھی وفاق میں چلانے ہیں. تو وفاق کے پاس بچتا کیا ہے, کیونکہ ادھار کے پیسوں پہ جو ہے آپ لون کے پیسوں پہ آپ اپنا بجٹ بناتے ہیں. تو آئی ایم ایف پروگرام کا تو یہی مطلب کہ آپ نے آئی ایم ایف سے پیسے لیے, بجٹ بنایا, اس میں سے کم از کم 56% جو ہے وہ ان تمام تر چیزوں میں چلا گیا. تو وفاق کے پاس بچتا کیا ہے؟ تو کم از کم اس چیز کو اس پیرائے میں بھی دیکھنے کی ضرورت تھی. اور اچھی بات ہے, ہم اپریشیٹ کرتے ہیں کہ تمام صوبوں نے اس چیز پہ متفق ہو کے وفاق کی جو اسٹریٹجک اسپینڈنگ ہے اس کے لیے جو ہے الحمدللہ انہوں نے بالکل اپنی جو ہے اس کو ریویو کیا اور اپنا جو ہے وہ پیسوں کا جو ایک میکینزم بنایا کہ کس طرح جو ہے وہ وفاق کو سپورٹ کر سکتے ہیں. تو اس پہ یہ ایک فارمولا تھا, ایک ایگریمنٹ تھا جو افہام و تفہیم سے طے کیا گیا, طے پایا گیا. تو ٹھیک ابھی فی الوقت تو دیکھیں صوبوں کے اپنے مسائل بھی ہیں لیکن وفاق کے بھی ہیں. تو اسی حوالے سے ہمیں دیکھ کے اس کو ایک مزید بہتر طریقے سے ہم نے آگے لے کے جانا ہے تاکہ وفاق پہ بھی برڈن نہ پڑے اور صوبے بھی جو ہے وہ برڈن بیئر نہ کر سکیں. اچھا بلاول صاحب, ایک شکوہ سر اور بھی کر رہے تھے, وہ یہ کہہ رہے تھے کہ جی پیٹرولیم جو لیوی ہے اس کی مد میں وفاق لاکھوں روپے لیتا ہے لیکن صوبوں کو اس میں کچھ نہیں دیا جاتا. اس پر کیا کہیں گے سر شکوے پر؟ دیکھیں یہ ایک سٹیٹمنٹ ہے ان کی اور میں اس پہ کیا کامنٹ کروں. شکوے ظاہری بات ہے رہتے ہیں, ہر پولیٹیکل پارٹی کا ایک اپنا مینیفیسٹو ہوتا ہے, اپنی ترجیحات ہوتی ہیں. اسی طرح پیپلز پارٹی کی اپنی ترجیحات ہیں, اپنا مینیفیسٹو ہے, ہماری پارٹی کا اپنا مینیفیسٹو اور اپنی ترجیحات ہیں. تو جب کوalition گورنمنٹ ہوتی ہے پھر آپ کو دیکھیں مل کے ہی تمام چیزوں کو دیکھنا پڑتا ہے اور کچھ چیزوں پہ آپ کو سیٹل کرنا پڑتا ہے, کچھ چیزوں کو پھر آپ کو واضح طور پہ تھوڑا پش کرنا پڑتا ہے کیونکہ ایک آئی ایم ایف پروگرام ہے. جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ ایک آئی ایم ایف پروگرام کے تھرو آپ جب سارا بجٹ بناتے ہیں پھر اس کو رائٹ, چلاتے ہیں تو پھر یہ چیزیں بھی کم از کم اس حوالے سے دیکھنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے. میں بلاول صاحب سے متعلق ایک سوال آپ سے اور کروں گا پھر آگے بڑھتے ہیں. سر بلاول بھٹو نے یہ مطالبہ بھی کیا ہے کہ قومی اسمبلی اور سینٹ میں گلگت کو نمائندگی دی جائے. کیا آپ کو کہہ سکتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں حکومت اس حوالے سے کوئی قانون سازی کر سکتی ہے؟ کیا کہیں گے اس پر؟ دیکھیں نمائندگی کے حوالے سے ان کا اپنا آلریڈی ایک لیجسلیٹو سیٹ اپ ہے اور تمام تر چیز کو اس حوالے سے دیکھنے کی ضرورت ہے کہ آزاد جموں اینڈ کشمیر اینڈ گلگت بلتستان اس میں بالکل ان چیزوں پہ بات ہو سکتی ہے اگر وہ انگیج کریں لیڈرشپ سے. تو آئی ایم شیور کہ بطور اتحادی اگر اس پہ وہ کوئی بات کریں تو دیکھا جا سکتا ہے کہ کس طرح جو ہے اس کو پاسبل بنایا جا سکے یا کس طرح اس پہ کام کیا جا سکے. بٹ آئی تھنک کیونکہ قانونی اس میں بہت زیادہ پیچیدگیاں ملوث ہیں تو اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے کیونکہ آلریڈی جو گلگت بلتستان کا اپنا ایک سیٹ اپ ہے لیجسلیٹو وہ ابھی وہاں پہ کیونکہ الیکشن بھی ہوئے تمام تر معاملہ تو اس پہ دیکھنے کی ضرورت ہے. اب وفاق میں اس وہاں پہ سیٹس اینڈ سو اینڈ سو فورتھ تو پھر اس کے لیے تو ظاہری بات ہے قائنی ترمیم کرنے کی ضرورت ہوگی, اس میں دیکھنے کی ضرورت ہوگی کہ آیا ایون پاسبل بھی ہے یا نہیں ہے. تو یہ کافی اس کے مختلف زاویے ہیں, مختلف اینگلز ہیں, ان کو اس حوالے سے دیکھنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے. بیرسٹر صاحب اگر پاکستان تحریک انصاف سے متعلق پی ٹی آئی سے متعلق کچھ بات کریں تو وزیر اعظم نے بجٹ تقریر کی جس میں انہوں نے کہا کہ ہم اپوزیشن کو مذاکرات کی دعوت دیتے ہیں جس پر پی ٹی آئی کی جانب سے بھی مثبت پازیٹیو رد عمل سامنے آتا ہے. بیرسٹر گوہر خان نے کہا ہے کہ ہم وزیر اعظم کی پیشکش پر خوش آمدید کہتے ہیں لیکن بتایا جائے کہ مذاکرات میں دیر کس بات کی آخر؟ اب دیکھیں یہی اگر بات کی جائے کہ پہلے آپ نہیں پہلے آپ, وزیر اعظم پاکستان نے آج نہیں انہوں نے کب سے دعوت دی ہے اور متعدد بارہا دفعہ وہ انوائٹ بھی کر چکے ہیں, وہ کہہ چکے ہیں کہ میں بیٹھنے کے لیے تیار ہوں آپ آئیں. آئی تھنک سب سے موسٹ اپروپریٹ جو پلیس آف سٹنگ ہے وہ نیشنل اسمبلی ہی ہے اور کیونکہ یہ پہلے بھی ایک دفعہ نشستوں کا جو سلسلہ تھا وہ وہیں پہ جڑا. اب بھی میرے خیال سے وہ اگر اسپیکر صاحب کو کہیں کیونکہ اسپیکر صاحب نے پہلے بھی خود بھی دعوت دی کہ میں آپ دونوں کو پہلے بھی بٹھا چکا ہوں, اب بھی بٹھانے کے لیے تیار ہوں, لیکن where there is a will there is a way. اب ہم تو کہہ چکے, اسپیکر صاحب بھی کہہ چکے, اسپیکر صاحب کیونکہ ان کا اپنا تعلق جو ہے پاکستان مسلم لیگ نون سے ہے وہ کہ وہ امپارشل ہیں اور وہ کسی سائڈ کی کسی طرف کی سائڈ نہیں لیتے اور ایکولی ان کو ہاؤس کے معاملات کو دیکھنا پڑتا ہے. تو جب یہ تمام اتنی کوششیں ہو چکی اور آگے بڑھ چکے
میرے خیال سے تھوڑی سنجیدگی جو ہے اچھا صاحب کی طرف سے یا بیرسٹر گوہر صاحب کی طرف سے ان کی سائڈ سے بھی ہونی چاہیے, اور اسپیکر صاحب کو کہیں کہ جی ہم بیٹھنے کے لیے تیار ہیں, آپ اہتمام کیجئے, تو پارلیمنٹ میں ہی اس کا اہتمام ہوگا, اور سب سے موزوں جگہ وہی ہے. سر ایک اور اہم سوال وہ یہ کہ علیمہ خان نے سہیل آفریدی کو ہدایت کی تھی کہ جب تک بانی پی ٹی آئی سے ملاقات نہیں ہو جاتی کے پی کا بجٹ پیش نہ کیا جائے. پھر یہ بات بھی ہوئی کہ 3 ماہ کا بجٹ پیش کیا جائے گا, لیکن اب کے پی حکومت نے 19 جون کو مکمل بجٹ پیش کرنے کا اعلان کر دیا ہے. کیا یہ کوئی کے پی حکومت کا کوئی اپنا فیصلہ ہے یا وفاق سے کسی کوئی بیک ڈور رابطوں کے حوالے سے کوئی اس کی پیش رفت ہے, اس کا نتیجہ ہے یہ؟ نہیں دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ سینس پریویل کی ہے, اور بیٹر سینس پریویل کی ہے اس تمام تر معاملے میں, کیونکہ پہلے کہا جانا کہ نہیں ہم ملاقات نہیں کریں گے, ہماری بجٹ پیش نہیں کریں گے, ہماری ملاقات کروائی جائے, پھر اس سے ہٹے پھر کہا کہ 3 مہینے کا بجٹ پیش کریں گے. عوام کے حقوق کو آپ ہاسٹیج نہیں کر سکتے اور ان کو سلب نہیں کر سکتے, اور یہ عوام کے حقوق کے اوپر جو ہے ڈائریکٹلی اس پہ افیکٹ ہونا تھا, کیونکہ بجٹ آپ عوام کے لیے بناتے ہیں, بجٹ آپ عوام کی جو ہے بہتری کے لیے ہوتا ہے, عوام کی سہولت فراہم کرنے کے لیے ہوتا ہے. تو اس پہ میرے خیال سے یہ چیز اب ریئلائز ان کو ہوئی ہے, اچھی بات ہے, مثبت بات ہے کہ وہ بجٹ پیش کریں گے, ان کو بالکل پیش کرنا بھی چاہیے, اور کسی کنڈیشن کے بغیر پیش کرنا چاہیے, کیونکہ صوبوں کی حکومتیں جو ہیں وہ خود جو ہیں خود مختار ہیں اپنے بجٹ پیش کرنے کے حوالے سے, اپنے مالی معاملات چلانے کے حوالے سے, تو اچھی بات ہے, ان کو پیش کرنا چاہیے. اچھا فیصل واڈا صاحب گزشتہ روز ایک پروگرام میں تھے, شفیع جان سے وہ بات کر رہے تھے, انہیں کہہ رہے تھے کہ آپ مکمل بجٹ پیش کر دیں, پھر بانی پی ٹی آئی سے ملاقات بھی آپ کی کروا دی جائے گی. سر کیا حکومت اور پی ٹی آئی میں کوئی سیاسی سیز فائر ہونے جا رہا ہے, کوئی ایسی چیزیں ہیں کوئی سامنے آنے والی, کیا پی ٹی آئی کو کسی قسم کا ریلیف ملنے کا امکان ہے, ہو سکتا ہے؟ دیکھیں, حکومت نے تو پی ٹی آئی کو ریلیف نہیں دینا, عدالتوں نے میں ریلیف دینا ہے جہاں پہ ان کے کیسز ہیں, اور وہاں پہ وہ فائٹ کریں. آج بھی ان کی کئی کیسز کی پیشیاں تھیں. یہ کہہ دینا کہ آپ پورا بجٹ پیش کریں تو ملاقات ہو جائے گی, آئی تھنک یہ تھوڑا اس حوالے سے اس پہ رائے میں نہیں لینا چاہیے, اور چیزوں کو ریشنلی دیکھنا چاہیے. ملاقات کا تو تمام تر معاملہ وائلیشن ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے آرڈر کی, اور جو لا اینڈ آرڈر اور سیکورٹی سچویشن وہاں پہ بنا دیتے ہیں. ٹھیک ہے سر, ون لاسٹ اینڈ امپورٹنٹ کویشچن. پاکستان نے ایران اور امریکہ میں معاہدہ کروا دیا ہے, دنیا کو تیسری جو عالمی جنگ ہے اس سے ہم نے بچا لی ہے. کیا اس سفارتی کامیابی کو پاکستان معاشی کامیابی میں تبدیل کر پائے گا, کیونکہ عالمی مارکیٹ میں تیل کی قیمتیں کم ہو رہی ہیں, کیا حکومت بھی پیٹرول کی قیمتوں میں کوئی عوام کو بڑا سرپرائز دے سکتی ہے, بڑا ریلیف دے سکتی ہے؟ یہ نیوز سر دیں لازمی, اچھی خبر. دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ ایک تو آسٹریٹی میجرز جو آن گوئنگ ہے, جو چل رہے ہیں اب, کیونکہ الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے کرم کیا, پاکستان نے لیڈ سارسی کا کردار ادا کیا, اور اس میں واضح طور پہ جو ہے پاکستان کی تعریف دنیا پوری کر رہی ہے, اور جو رول پاکستان نے پلے کیا ہے اس کو اپریشیٹ بھی کر رہی ہے. اس کا جو اکنامک ٹرمز میں یا اس کے جو امپیکٹ آئے گا معاشی طور پہ, اور جو اس کی معاشی ثمرات ہوں گے, چاہے وہ ہمارے ہمسائے ملک کے ساتھ جو ہے اکنامک انگیجمنٹ کے حوالے سے ہوں, یا تیل کی قیمتیں جو عالمی منڈی میں تیل کی قیمتیں ہیں وہ کم ہونے سے ہوں. ابھی پیچھے کم ہوئی 2-4 دن پہلے, تو ہم نے 4 روپے پیٹرول اور 2 روپے ڈیزل بھی کم کیا. تو یہ وزیر اعظم کا وعدہ ہے کہ پیٹرولیم ڈویژن جو جس طرح ان کی تجویز آئے گی, تو جیسے ہی قیمتیں کم ہوں گی عالمی مارکیٹ میں, تو ہم ایک سبسٹینشیل ڈکریز, آپ کو میں یہ ضرور کہوں کہ ایک سبسٹینشیل ڈکریز ہوگی, اور ہر جمعے کے جمعے پرائسز کو ریویو کیا جاتا ہے, اور کل جمعہ مبارک ہے, تو انشاءاللہ عوام کو یہ خوشخبری ضرور ملے گی, اور سگنیفیکنٹ اور سبسٹینشیل ڈکریز آئے گی, کمی آئے گی, نمایاں کمی جسے کہا جا سکتا ہے پیٹرول کی قیمتوں میں انشاءاللہ. چلے گریٹ, نے خوشخبری سنا دی ہے کہ بڑا ریلیف جو ہے وہ عوام کو ملنے جا رہا ہے. بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. ہمارے ساتھ بیرسٹر عقیل ملک موجود ہے. ناظرین وقت ہوا بریک کا, ساتھ رہیں. ویلکم بیک ناظرین. کل عدم دہشت گرد تنظیم بی ایل اے صرف پاکستانی نہیں بلکہ عالمی تجارت اور علاقائی رابطوں کے لیے بھی بڑا خطرہ بن چکی ہے. ترک میڈیا ٹی آر ٹی ورلڈ میں شائع رپورٹ کے مطابق بلوچستان کی شاہراہیں اور تجارتی راہداریاں بی ایل اے کے حملوں کے باعث خطرناک زون میں تبدیل ہو رہی ہیں, جبکہ تنظیم کا بنیادی مقصد خطے میں اقتصادی اور تجارتی روابط کو نقصان پہنچانا اور ترقیاتی سرگرمیوں کو متاثر کرنا ہے. رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ ٹرینوں, شاہراہوں اور مال بردار گاڑیوں پر حملے در حقیقت بلوچ عوام کے مفادات کے خلاف ہیں, کیونکہ اس کے نتیجے میں روزگار کے مواقع محدود ہوتے ہیں, سرمایہ کاری متاثر بھی ہو جاتی ہے اور ترقیاتی منصوبوں کی رفتار سست پڑ جاتی ہے. ٹی آر ٹی ورلڈ کے مطابق گوادر بندرگاہ اور بلوچستان عالمی تجارت میں اہم جغرافیائی حیثیت رکھتے ہیں, اسی لیے اس خطے میں پیدا ہونے والا عدم استحکام صرف پاکستان تک محدود نہیں رہتا بلکہ
बैन अल-अक़वामी सतह पर भी उसके असरात मुरतब होते हैं। रिपोर्ट में निशानदही की गई है कि अमरीका, ऑस्ट्रेलिया और बरतानिया पहले ही BLA को दहशतगर्द तंजीम करार दे चुके हैं, जबकि दीगर ममालिक पर भी इस हवाले से दबाव बढ़ रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक BLA के बाद हमलों और तरीक़ेकार में ऐसे अनासिर पाए जाते हैं जो अल-कायदा और दाइश जैसे दहशतगर्दों से मुमासलत भी रखते हैं। रिपोर्ट में मजीद कहा गया है कि BLA की कार्रवाइयों के नतीजे में बलूचिस्तान में सड़कों, रेलवे लाइन्स और दीगर बुनियादी ढांचे के मंसूबों को नुकसान पहुंचा है, जिससे सरमायाकारी का माहौल मुतासर हुआ है और सिक्योरिटी खर्चात में इजाफा देखने में आया है। TRT वर्ल्ड के मुताबिक जाफर एक्सप्रेस समेत रेलवे नेटवर्क पर मुतादिद हमलों के बायस कई मौके पर ट्रेन सर्विस मअतल भी करना पड़ी, जिससे नकलो हमल और तजारती सरगर्मियां मुतासर हुई हैं। रिपोर्ट में ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स 2026 के हवाले से दावा किया गया कि गुज़िश्ता बरस पाकिस्तान में रिपोर्ट होने वाली दहशतगर्दी के तकरीबन 3/4 वाक़यात बलूचिस्तान में पेश आए हैं। रिपोर्ट के मुताबिक नाज़रीन, चीन CPEC, तवानाई मनसूबे और इलाकाई तजारती राहदारियों भी BLA के हमलों का हदफ बन रही हैं, जिसके नतीजे में इक़्तिसादी सरगर्मियों और इलाकाई इंज़माम के अमल को नुकसान पहुँच रहा है। माहिरीन का कहना है कि रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि BLA बलूचिस्तान को सरमायाकारी, मौसर हुक्मरानी और मौशी इंज़माम के लिए नाकाबिल अमल बनाने की हिकमत अमली पर अमल पैरा है। उनके मुताबिक बलूचिस्तान में अमन व इस्तेहकाम न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि चीन, खलीजी ममालिक, वस्ती एशियाई रियासतों और यूरोपीय मंडियों के वसी तर इक़्तिसादी मफादात के लिए भी नागुज़ीर है। रिपोर्ट के अख्ताम पर यह भी कहा गया है कि बलूचिस्तान में जारी अदम इस्तेहकाम की कीमत सिर्फ पाकिस्तानी अवाम ही नहीं बल्कि आलमी सप्लाई चेन्स और बैनुल अक़वामी सारफीन भी अदा कर रहे हैं, जिसके बायस खित्ते में पायदार अमन और सिक्योरिटी की ज़रूरत पहले से कहीं ज़्यादा अहम हो गई है। और इसी तमाम तर सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं फ़रा अज़ीम शाह साहिबा, रुकने बलूचिस्तान असम्बली है। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। अहम सवाल जिससे आगाज़ करेंगे वो ये कि कलअदम BLA पाकिस्तान के लिए तो ख़तरा थी ही थी। अब तुर्क TV TRT की रिपोर्ट में भी कहा जा रहा है कि BLA आलमी तजारत और इलाकाई जो राब्ते हैं उनके लिए बड़ा ख़तरा बन चुकी है। बताइएगा कि अब आलमी बरादरी की क्या जिम्मेदारी बनती है आपके ख्याल से, और इन्हें इस कलअदम तंजीम के खिलाफ क्या स्टेप्स लेने चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू सो मच अली, बड़ा अहम टॉपिक आपने चुना है आज अपने प्रोग्राम के लिए। देखिए, इस पे 2 से 3 जावियों में मैं बात करूंगी आपसे। पहला, जो मुल्क दुश्मन अनासिर हैं वो तो एक्टिवेट हैं कि पाकिस्तान को कमज़ोर करें, बलूचिस्तान को कमज़ोर करेंगे तो ऑटोमेटिकली पाकिस्तान कमज़ोर होगा। लेकिन हमने ये भी देखना है कि ये जो ताकतें हैं वो किस तरीके से एक्टिवेट होती हैं और मजबूत क्यों हो रही हैं। हमें इस पे बात करने की ज़रूरत है और इस इशू को फोकस करने की भी ज़रूरत है और एड्रेस करने की भी ज़रूरत है। अब थोड़ा सा इंटरनेशनल लेवल पे मैं यहाँ पर ज़रूर बात करूँगी कि गवर्नमेंट लेवल पे ये बहुत ज़रूरी है, बेहद ज़रूरी है कि जिस तरह यूनाइटेड नेशन का मैं जिक्र यहाँ पर करती हूँ। आप देखें, ह्यूमन राइट्स की उनकी एक कॉन्फ्रेंस होती है हर साल, और ये कुछ हमारे नाम नहाद बलोच जो हैं वो वहाँ पर पहुँच जाते हैं। अब वो रह कहाँ पर रहे हैं? वो यूरोप में रह रहे हैं। वो कहाँ रह रहे हैं? और मजीद कौन से मुल्क हैं? UK में रह रहे हैं, अमेरिका में रह रहे हैं, वहाँ अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हैं, और फिर वहाँ ऐसे प्लेटफॉर्म्स पर पहुँच के बलूचिस्तान को बदनाम भी कर रहे हैं, पाकिस्तान को बदनाम भी कर रहे हैं। और फिर वो इस्तेमाल किनको कर रहे हैं? हमारी यूथ को। उनकी जहन साजी की जा रही है, उनके ब्रेन वॉश किए जा रहे हैं। तो ये गवर्नमेंट लेवल पर फेडरल गवर्नमेंट को, मैं वज़ीर आज़म साहब से भी इस बात की रिक्वेस्ट करूंगी कि आप लोगों को चाहिए कि गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट लेवल पर जिस मुल्क में ये बैठे होते हैं वहां पर राब्ते करने चाहिए। हमने आज तक नहीं देखा कि UK से कोई पाकिस्तान या बलूचिस्तान में आके UK के खिलाफ काम कर रहा हो, US वाला कोई आकर बलूचिस्तान में बैठ के US के खिलाफ काम कर रहा हो। ये पाकिस्तान और बलूचिस्तान से उठ के चले जाते हैं, इन्हें पनाहें क्यों दी जाती हैं? अव्वल तो इस इशू को एड्रेस करने की जरूरत है। फ़रा साहिबा, एक और चीज़ वो, गुज़िश्ता रोज़ हमने ये भी देखा कि द डिप्लोमेट में भी एक मज़मून शाया होता है जिसमें कहा जाता है कि अमेरिका को अक़वाम मुत्तहिदा में BLA की ब्लैक लिस्टिंग के लिए पाकिस्तान की हिमायत करनी चाहिए। ये कहेगा कि जब अमेरिका खुद BLA को दहशतगर्द तंजीम करार दे चुका है, फिर UN में इसे ब्लैक लिस्ट करने के लिए US जो है, अमेरिका जो है, वो क्यों हिचकिचा रहा है? अच्छा, यहाँ पर एक बात मैं ज़रूर आपसे करूँ। देखें, जो मुल्क के हक पे बात की जाती है उसे इतनी अहमियत नहीं दी जाती या इतनी कवरेज नहीं मिलती पूरी दुनिया में। और जहां आप देखें कि पाकिस्तान के या बलूचिस्तान के खिलाफ बयानिया आता है तो उसको कौन से ऐसे प्लेटफॉर्म्स हैं जो हाईलाइट करते हैं। पाकिस्तान को ये भी देखने की जरूरत है कि वो कौन सी तंजीमें हैं जो ऐसे लोगों के बयानिए को हाईलाइट भी करती हैं, प्रमोट भी करती हैं और ज्यादा से ज्यादा उनको एक्सपोज भी करती हैं। अब यहाँ पर देखें, इस बात को समझने की जरूरत है, ये वही तंजीमें हैं, ये वही
پلیٹ فارمز ہیں جو پاکستان کو کمزور دیکھنا چاہتے ہیں. تو اگر ہم ان 2-3 چیزوں پر کام کر لیں تو ہم کافی حد تک جو معاملات ہیں انہیں کنٹرول کر سکتے ہیں. ٹھیک. فرح صاحبہ ایک اور چیز میں یہاں پہ ایڈ کر دوں کہ پاکستان کے تعلقات تو اس وقت امریکہ کے ساتھ بہت اچھے ہیں, دنیا دیکھ رہی ہے, معترف بھی ہے پاکستان کی, اور صدر ٹرمپ کے ساتھ بھی تعلقات بہت اچھے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے یہ چیز اس میں کیا کوئی ہیلپ آؤٹ کر سکتی ہے, کوئی میجر رول پلے کر سکتی ہے؟ دیکھیں پاکستان کی جو ایک ڈپلومیٹک اسٹریٹجی تھی پوری دنیا اس کی تعریف کر رہی ہے. جس طریقے سے فیلڈ مارشل کی, پرائم منسٹر آف پاکستان کی, ہم نے دیکھا ایران اور یو ایس بہت بڑے بڑے ممالک ہیں جن کا فیصلہ جو ہے وہ پاکستان میں ہو رہا ہے یا پاکستان لیڈ لے رہا ہے, اور یہ کریڈٹ پاکستان کو جاتا ہے کہ پاکستان نے یہ جنگ روکی ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ آپ کی جو ڈپلومیٹک اسٹریٹجی ہے اسے مزید اسمارٹ ہونا چاہیے اور پاکستان کو اکانومی وائز فائدہ اٹھانا چاہیے. فرح عظیم شاہ صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھیں. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. ناظرین پروگرام کا وقت ختم ہوا, مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ.